الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب وقال الله تبارك وتعالى إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الدنيا مزرعة الآخرة صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود شریف پر لو سب مل کر محبت کے ساتھ اللهم صل كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد معزز علماء کرام اور حاضرین مجلس عزیز دوست اور بزرگو عزیز نوجوان میرے بھائیوں میں نے آپ لوگوں کے سامنے موقع کے مناسبت سے قرآن مقدس کی چند آیت شریفہ اور اللہ کے آخری نبی تمام نبیوں کے سردار آقا نامدار تاجدار مدینہ سبز گنبد کے مکی کالے کملی والے سنہری جالی والے محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک پیاری حدیث آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. دعا کرے کہ اللہ رب العزت مجھے بات کو صحیح صحیح کہنے کی توفیق عطا فرماوے. اللہ ہم سب کو دھیان سے سننے کی توفیق بخشے. اللہ عمل کی توفیق عطا فرماوے اور اللہ امت کا درد عطا فرما کر, امت کی فکر عطا فرما کر, امت کا غم عطا فرما کر,
امت تک صحیح علم پہنچانے کے لیے اللہ مجھے اور آپ کو سب کو عافیت کے ساتھ قبول فرما لے۔ عزیز میرے بھائیو، رمضان المبارک کے بعد جو مہینہ شروع ہوتا ہے وہ شوال کا مہینہ ہے۔ شوال کے بعد جو مہینہ شروع ہوتا ہے ذی القعدہ اور ذی الحجہ، یہ حج کے مہینے کہلاتے ہیں۔ پہلے کے زمانے میں اتنی فاش مشینریاں نہیں تھی، اتنے فاس رفتار والی سواریاں نہیں تھی، تو لوگ دو دو مہینے، ڈھائی ڈھائی مہینے، تین مہینے پہلے حج کا سفر رواں و دواں کر دیتے تھے، حج کے لیے نکل جاتے تھے۔ وہ سفر بڑا تکلیف دہ تھا کہ تین مہینے کا، ڈھائی مہینے کا، دو مہینے کا توشا ساتھ میں لینا، کھانا پینا ساتھ میں لینا، اور پانی کے جہاز سے جانا۔ سمندری طوفان کا ایک مسئلہ رہتا تھا، ہوائی طوفان کا ایک مسئلہ، اور قربانیوں کے ساتھ حاجی لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، پڑھتے پڑھتے دونوں حرمین شریفین کی حاضری ان کو نصیب ہوتی تھی۔ آج جو سہولتیں ہیں کہ بھئی کل حج کا دن شروع ہونے والا ہے، انسان آج سفر شروع کرتا ہے تو رات کو ڈھائی بجے بھی وہاں پہنچ جاتا ہے، ڈھائی گھنٹے میں، دو گھنٹے میں جدہ یا مدینہ کے ایئرپورٹ پر اتر جاتا ہے۔ ابھی کا سفر بڑا آسان ہو گیا، اس لیے قرآن پاک میں بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جیسے کام کاج تھے، جیسی ضرورتیں تھیں، ویسی سواریاں پیدا کرتے رہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زمانے میں پبلک کم تھی، پاپولیشن کم تھا، کام کاج کم تھے، تو گھوڑا، گدا، کھچر، اونٹ وغیرہ کی سواریوں سے کام چل جاتا تھا۔ آپ 20 سال پیچھے چلے جائیے، ہمارے باپ داداؤں نے وہ سواریاں استعمال کی جو آج ہمیں نظر بھی نہیں آتی ہے، گھوڑا گاڑی ہے، بیل گاڑی ہے، چلتے نکل جاتے تھے۔ جمعہ کی نماز کے لیے پیرامن سے لوگ ملناوار میں نماز پڑھنے آتے تھے جمعہ میں، لیکن اب اذان ہوئی، گاڑی اسٹارٹ کیا، 2 منٹ میں، 3 منٹ کے اندر بولو بھائی مسجد میں آدمی حاضر ہو جاتا ہے۔ پہلے آدمی کو جمعہ پڑھنے آنا ہوتا تو 1 گھنٹے پہلے 12 بجے 11 بجے اس کی تیاریاں شروع کر دیتا تھا وہ، تب جا کر وہ جمعہ کی نماز میں، جمعہ کی مسجد میں جا کر وہ جمعہ ادا کرتا تھا۔ لیکن اب سہولتیں آ گئی، فون کر کر پوچھ لینا کہ مولانا آپ کے یہاں کتنی بجے جماعت ہے، کتنی بجے جمعہ ہے، تو انسان اس اعتبار سے آتا ہے۔ یعنی فاش زمانہ ہو گیا، جتنی پاپولیشن بڑھتی چلی گئی اللہ تعالیٰ اتنی مشینریاں پیدا کرتا چلا گیا، اتنی آسانیاں بھی پیدا کرتا چلا گیا اور اتنی سہولتیں بھی پیدا کرتا چلا گیا۔ اس میں اللہ کی یاد زیادہ آنی چاہیے مجھے اور آپ کو، اللہ کی پہچان زیادہ ہونی چاہیے، لیکن جتنے ہم مسلمانوں مشینریوں کے زمانے میں آئے، جتنے انٹرنیٹ اور فیس بک اور واٹس ایپ کے زمانے میں آئے، جتنا فاش زمانہ ہو گیا ہم اتنے فاش اللہ کے نافرمان بھی بن گئے۔ پہلے کے زمانے میں ہمارے باپ داداؤں کے پاس علم نہیں تھا، اتنا قرآن و حدیث کو نہیں جانتے تھے، لیکن قرآن و حدیث کا ادب دل میں، بولو بھائی، احترام تھا، اللہ سے ڈرنے والے تھے، مسجد کا احترام کرنے والے تھے، قرآن کو بے وضو ہاتھ نہیں لگاتے تھے، ایک احترام تھا، ایک ادب تھا۔
ایک عزت تھی. لیکن آج ہمارے موبائلوں میں قرآن، بخاری، مسلم، ترمذی، ابو داؤد، صحیح ستہ، پوری دنیا میں ہمارے موبائلوں میں ہیں اور ہماری جیب میں ہیں. لیکن آج مسلمانوں، ہمارے دین کی ہمیں قدر ہے؟ دل کے اندر جھانک کر دیکھ لیجئے. جتنی فیسلٹی بڑھتی چلی گئی، انسان اتنا آوارہ ہوتا چلا گیا، اتنا بدماش ہوتا چلا گیا، اتنا گنہگار ہوتا چلا گیا. پہلے کے زمانے میں مشینریاں کم تھی، پاپولیشن کم تھا، کام کاج کم تھے، لوگ کم تھے، تو آپس میں محبتیں بھی زیادہ تھی، ایک دوسرے کا درد بھی زیادہ تھا، ایک دوسرے کا درد بھی زیادہ رکھتے تھے. اور آج کے زمانے میں کیا ہے، آپ خود فیصلہ کر سکتے ہو. آج کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جائے تو بچانے کی بجائے ہم اس کا، بولو بھائی، ویڈیو اتارنے شروع کر دیتے ہیں، پکنک بنا دیتے ہیں اس کو. حالانکہ بچانا چاہیے، وہ مصیبت میں ہیں، مصیبت میں انسان کو مدد کرنا چاہیے. لیکن آج ہماری سوچ اور ہمارے دماغ کے اندر، ہمارے دلوں کے اندر پکنک بھری ہوئی ہے، اس کو ویڈیو کرتے ہیں، ویڈیو کر کے اس کو فیس بک پہ لگتے ہیں، فیس بک پر، واٹس ایپ پر، انسٹاگرام پر رکھنے کے بعد پھر فخر سے کہتے ہیں، مولانا مجھے اتنا لائک ملا، دیکھا ہے کہ نہیں؟ بولو یہ زمانے میں ہے کہ نہیں؟ قرآن پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا، والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینا، گورا، گدا، کچر، اونٹ وغیرہ کی سواریاں کس نے پیدا کی ہے؟ اللہ نے پیدا کی. جب اس وقت پبلک کم تھی، پاپولیشن کم تھا، کام کاج کم تھے، تو گورا، گدا، کچر، اونٹ وغیرہ کی سواریوں سے کام کاج نپٹ جاتے تھے، نکل جاتے تھے، پورے ہو جاتے تھے. لیکن اب پاپولیشن بڑھ گیا، اس لیے تو کہا، اعلان لگوایا جاتا ہے بس کے اوپر، لکھا ہے ہم دو اور ہمارے، ارے بولو نے زور سے، بس کے اوپر لکھواتے نا، بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ، ہم دو اور ہمارے دو. دو سے زیادہ ہو تو سرپن نہیں بن سکتے، دو سے زیادہ اولاد ہو تو آپ کو بولو حکومت کی کوئی کرسی نہیں مل سکتی. یہ سب کیوں ہیں؟ یہ پاپولیشن کم کرنے کی چیزیں ہیں. پہلے کے زمانے میں، ابھی گزشتہ جمعہ ساپوترا کے اوپر بیان کرنے گیا تھا، نان پیڑا، ہے نا، نان پیڑا گیا تھا. وہاں میں نے پوچھا کہ وہ جوان جوان بچے آئے ملنے کے لیے، باپ اور بیٹے دونوں سیم لگ رہے ہیں. تو کہا، قاری صاحب یہ میرے لڑکے ہیں. میں نے کہا، میں تو سمجھتا کہ یہ آپ کے بھائی ہے. بولے نہیں، یہ میرا سب سے بڑا لڑکا ہے. بولے آپ کی عمر کتنی؟ بولے بیٹا 45 سال، 45 years، 45 سال کی عمر. بولے یہ کتنے سال کا ہے؟ بولے مولانا یہ 23 سال کا ہے. میں نے کہا، اچھا تو آپ کے بچے کتنے ہیں؟ بولے 9 بچے ہیں. کتنے بولو؟ آج کے زمانے میں، ابھی انکلیشن میں کسی کے 9 بچے، تو موسیٰ بھی انہیں پڑھاؤں کے ویدنا، انہیں بڑھاؤں کے ویدنا، ہے کہ نہیں ہے؟ انسان کی سوچ بدل گئی. جتنا مشینریوں کے زمانے میں آیا، جتنا فیسلٹی کے زمانے میں آیا، انسان اتنا مصیبتوں میں گرتا چلا گیا. تو خیر عزیزو، میرے پیارو، اس وقت پبلک کم تھی، پاپولیشن کم تھا، کام کاج کم تھے، تو اللہ تعالیٰ ان گھوڑا، گدا، کھچر، اونٹ وغیرہ کی سواریوں سے کام کو نپٹا دیتا تھا. لیکن چھوٹی سی آیت اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے جواب رکھا ہے کہ ہم ایسی سواریاں پیدا کرتے رہیں گے اور کرتے چلے جائیں گے، تم جانتے نہیں. وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. اب بتاؤ، ہمارے باپ داداؤں کو 30 سال سے پہلے کوئی انتقال ہو گیا، کوئی 40 سال سے پہلے انتقال ہو گیا، ان کو قبر سے اٹھاؤ اور کہو کہ میں ہیرو ہونڈا واپرتا ہوں، تو کہیں گے یہ کیا ہے؟ کہو میں اسمارٹ موبائل واپرتا ہوں، میں فیس مشین واپرتا ہوں، جیروکس مشین ہے میرے پاس، یہ ہے وہ ہے. اب تو لائٹوں کا زمانہ آیا، تو آپ تو سولر کا زمانہ آیا، اب لائٹ بل بھی نہیں بھرنے کا، اب ایسا زمانہ آ گیا. تو داد دادا کہیں گے، بھائی یہ تو سب بلا میں نہیں جانتا تھا، میں جہاں تھا وہیں صحیح ہوں، میرے کو وہیں واپس بھیج دو. کہیں گے کہ نہیں کہیں گے؟ تو عزیزو، میرے پیارو، پہلے کے زمانے میں حاجی لوگ رمضان کے بعد، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے مسلک میں بعض لوگ نے فرمایا کہ رمضان کے بعد ہی حج کا سفر شروع کر دیتے تھے، اور حج جس پر فرض ہو جائے پھر اس کو سستی نہیں کرنی چاہیے، جلدی سے حج کرنے چلا جائے. اب حج کے لیے کیا نصاب ہے؟ زکوٰۃ میں جو نصاب ہے،
وہ قربانی میں نصاب ہے. قربانی میں اور زکات میں جو نصاب ہے وہ حج کے اندر بولو نصاب, ارے بولو زور سے, نہیں ہے. آپ حج کے لیے اتنی استطاعت اور اتنا مال رکھتے ہو کہ آپ آنے جانے کی پوری ٹکٹ اٹھا سکتے ہو, آپ وہاں رہنے کے بعد آپ کھانے کا خرچہ اٹھا سکتے ہو, وہاں بھیک مانگنے کی اجازت نہیں. الحج اشہر معلومات, فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج, اس میں بیان فرمایا ہے. بعض لوگ ہوتے ہیں کہ اللہ کے بھروسے چلے جاتے ہیں, ٹکٹ لے لیا اور وہاں جا کے گر گئے, اب وہاں سے سبیل لیتے ہیں. وہاں سبیل کیا چیز ہے آپ کو پتا ہے؟ اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا دونوں حرم کے سامنے, جب بن داؤد کے سامنے سب سبیل کو بکتے دیکھتا ہے تو پولیس وہاں جاتی ہے اور ان کو پکڑ کے سیدھا جیل میں ڈال دیتی ہے. وہ صدقے کا مال ہوتا ہے. کیا مال ہوتا ہے بولو بھائی؟ صدقے کا مال ہوتا ہے. اور جہاں جا کے ہمارے انڈین اور پاکستانی لوگ مالدار لوگ وہاں جا کے سبیل کھاتے ہیں, وہ صدقے کا مال کھاتے. حالانکہ حج کرنے جاتے اور وہاں جا کر بولو بھائی لوگوں کو کھلانا چاہیے, لیکن ساتھ میں وہ سامنے جا کر اس کو مصیبت بن جاتا ہے. اس لیے قرآن میں اس کا اعلان آیا ہے کہ آپ آنے جانے کا پورا خرچہ اٹھا سکتے ہو. جہاں جتنا رہنا ہو وہاں مکے میں مدینے میں جتنا رہنا ہو جتنے دن رہنا ہو اس کا خرچہ بھی اٹھا سکتے ہو. اور پھر یاد رکھو جتنا دن سفر میں ہو وہ گھر والے کو اتنا خرچہ دے کے بھی بولو بھائی جا سکتے ہو تو آپ پر حج, ارے بولو زور سے, فرض. بعض لوگ دیندار ہوتے تو کہتے کہ نہ موسم مرو گھر اللہ نے والو مرو اللہ اللہ بہ موٹو چے مارا گھر نے مارا پوئڑاؤں نے بہری نے پوئڑا باپ نے ماں نے جوتو رہے نہ اسباب ہے. حج میں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اعلان کیا ہے کہ آپ پورا خرچہ اٹھا سکتے ہو, وہاں رہنے کا خرچہ اٹھا سکتے ہو. آپ کے گھر والے اہل و عیال کو آپ جس دن سفر میں جا رہے ہو اتنا دن کا خرچہ دینے کی آپ استطاعت اور طاقت رکھتے ہو اور تو آپ پر حج کیا ہو گیا؟ فرض. بعض لوگ ہوتے ہیں کہ باپ بیچارہ بستر میں پڑا ہوا ہے, ماں بستر میں پڑی ہوئی ہے, بچے بستر میں پڑا ہوا ہے, بھائی بستر میں پڑا ہے, رشتہ دار میں غریبی ہے, اور یہ ہر سال حج پہ حج کرتا ہے. حالانکہ بولو حج تو زندگی میں ایک مرتبہ, زندگی میں ایک مرتبہ حج فرض ہے, بار بار کا نہیں ہے. زندگی میں ایک مرتبہ حج فرض ہے. ایک مرتبہ آپ نے ادائی کر لی, اب تم مسلمان تمہارے غریب رشتہ داروں میں وہ پیسہ خرچ کرو گے, اللہ تعالی حج سے بڑھ کر تمہیں ثواب عطا کرے گا. عبداللہ بن مالک رحمت اللہ علیہ کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ حج کے سفر میں جا رہے تھے. جب حج کے سفر میں جا رہے تھے تو دیکھا کہ ایک عورت مرے ہوئے کتے کا گوشت لے کر جا رہی تھی, مرے ہوئے کتے کا گوشت لے کر جا رہی تھی. تو اس عبداللہ بن مالک نے پوچھا کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ کہ میرے آج چار دن ہو گئے میرے بچے بھوکے اور پیاسے ہیں, میں بھی بھوکی اور پیاسی ہوں, میرا شوہر بھی بھوکا اور پیاسا ہے, کوئی روزی کا انتظام نہیں ہے. تو اب حضرت نے کہا کہ اس کو پھینک دیجئے, میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں, انشاءاللہ میں پوری مدد کر لوں گا آپ کو. وہ حضرت ان کے ساتھ چلے, جب گھر پر جائے اور دیکھا تو واقعتاً بچے بے ہوش پڑے ہوئے تھے بھوک کی وجہ سے, تو انہوں نے جو حج کا جو سفر شروع کیا تھا, حج کا جو مال ان کے پاس تھا, جو توشہ ان کے پاس تھا, ان کو دیے دیا, پیسہ دیا, کہا اسے کوئی دھندا شروع کر دینا, کوئی کاروبار شروع کر دینا, اور اس سے تم روزی کا کوئی انتظام شروع کر دینا. اب عزیزو میرے پیارو, وہ عبداللہ بن مالک, عبداللہ بن مبارک, وہ پیسہ دے کر حج کا وہاں سے سفر قطع کر دیا, بند کر دیا, اور وہاں سے بولو اپنے وطن واپس آ گئے. اور حج کے موقع پر عرفہ کے میدان پر اللہ کی طرف سے غیبی آواز آئی, اے عرفہ کے لوگوں, اے حج پڑھنے والوں, میرے محبت میں آنے والوں, تم سب سن لو, تم سب کا حج ادا ہو چکا ہے, تمہارا حج قبول ہو چکا ہے. عبداللہ بن مبارک کے حج کے بدلے تم سب کا بھی حج بولو بھائی قبول ہو چکا ہے. اور آج عزیزو میرے پیارو, یہ فیشن بنی ہے ہر سال عمرہ کرنا, ہر سال حج کرنا. دیا ہے کرو, اللہ کوئی منع نہیں کرتا, لیکن قیامت کی نشانی ہے,
کہ قیامت سے پہلے پہلے لوگ مکے کی اور مدینے کی زیارت کو بھی جائیں گے تو پکنک کی نیت سے جائیں گے. کس کی نیت سے جائیں گے بولو زور سے؟ پکنک، گھومنے کی نیت سے. اور آج مسلمانوں شادی کا جوڑا ہوتا ہے کہ چلو آج گوا نہیں جاتے، کہاں جاتے؟ دونوں حرمین شریفین چلے. اب گھومنا بھی ہو جائے گا اور عمرہ بھی ہو جائے گا. یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے کہ دونوں حرمین شریفین اتنے سستے ہو جائیں گے کہ لوگ گھومنے کی نیت سے وہاں جائیں گے. وہ کوئی گھومنے کی جگہ تھوڑی ہے، وہ تو عبرت کی جگہ ہے. قرآن میں ہے ان الصفا والمروة من شعائر اللہ، اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کعبۃ اللہ کو دیکھنے کا، جب پہلی نظر پڑتی ہے اور جو آدمی جو پیٹ بھر کر جو دعائیں مانگتا ہے اللہ اس کی دعائیں قبول کرتا ہے. کعبۃ اللہ کو دیکھنے کا ایک مستقل ثواب ہے. اس لیے اللہ والوں نے لکھا ہے کہ آپ حرمین شریفین جاؤ تو آپ قرآن کی تلاوت کم کرو، نماز کم پڑھو، آپ وہاں دو نیکیاں زیادہ کرو، ایک طواف زیادہ کرو، اور طواف کرتے کرتے تھک جاؤ تو بیٹھ جاؤ صفا مروہ کی سیڑھیوں پر، وہاں بیٹھے بیٹھے کعبۃ اللہ کو دیکھتے رہو، اللہ تعالیٰ اس کا بھی ثواب عطا کرے گا. کیونکہ آپ قرآن یہاں آ کے بھی پڑھ سکتے ہیں، نماز یہاں آ کے بھی پڑھ سکتے، صلاۃ التسبیح یہاں آ کے بھی پڑھ سکتے، تہجد یہاں آ کے بھی پڑھ سکتے، لیکن کعبۃ اللہ کا دیدار اور کعبۃ اللہ کا طواف آپ بولو بھائی یہ عبادت اس کے مقام پہ ہی کر سکتے ہیں. تو عزیزو میرے پیارو، اس میں دھیل نہیں کرنی چاہیے. جس کو اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہو، اللہ تعالیٰ نے جس کو وسعت دی ہو، تو اس کو جلدی سے کیا کرنا چاہیے بولو زور سے؟ کعبۃ اللہ کا دیدار کرنا چاہیے. اور یاد رکھو حدیث صحیح میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو زندگی میں کعبۃ اللہ کا دیدار نصیب ہو جائے اور مدینہ پاک کے حاضری نصیب ہو جائے، اللہ کے رسول نے فرمایا وہ مرے گا تو ایمان کی حالت پر مرے گا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مشکات شریف کی حدیث ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا جو حج کے لیے آئے یا عمرہ کے لیے آئے اور مدینہ پاک نہ آئے تو میں اس سے ناراض ہوں، اور جس کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب ہو جائے اور جو میری قبر پر آ جائے میری شفاعت اس پر واجب ہو جائے گی. میری مشکات میں ہے، میری شفاعت اس پر واجب ہو جائے گی. اب جس کو مدینہ پاک کے حاضری نصیب ہو جائے اور قبر پر صلاۃ و سلام یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا نبی اللہ سلام پڑھ دے، اور وہاں جا کر مسلمانوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پر حاضری دے دے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن اس کی شفاعت میرے ہاتھوں سے ہوگی. تو آج عزیزو میرے پیارو، غریب بہت کم ہیں، سب کو اللہ تعالیٰ نے مال و دولت دے دیا ہے، بہت کم ہیں، اللہ تعالیٰ نے سب کو مال و دولت دیا ہے، اور جس کے پاس طاقت ہے، استطاعت رکھتا ہے آنے جانے کا اور پورا خرچہ اٹھا سکتا ہے، گھر کا پورا خرچہ اٹھا سکتا ہے، وہاں رہنے کا خرچہ اٹھا سکتا ہے، تو آپ مسلمانوں آپ نیت کرو کہ انشاءاللہ ہم حج ادا کر جائیں گے. بولو انشاءاللہ. اس پر حج فرض ہو گیا ہے. آپ حج ٹور میں چلے جاؤ تو بہت بہت تو 3-3.5 لاکھ میں بولو بھائی حج ہو جاتی. ایک بندہ تھا مسلمانوں سیدھا ویزا لگواتا تھا، احمد پٹیل، آپ 1 لاکھ میں حج کر کر آ جاتے تھے. کتنے بولو بھائی؟ 1 لاکھ روپے. 2019 میں میرے امی اور ابو گئے، 1.5 لاکھ روپے میں دونوں حج کر کر آ گئے، 1.5 لاکھ روپے. اب وہ نعمت بھی چلی گئی، اب حج ٹور ہے اس میں آپ فارم بھریے، کوشش کرے لے جانے والی ذات کس کی ہے بولو بھائی؟ اللہ کی. آپ جتنی طلب رکھیں گے، جتنا شوق اور ولولہ رکھیں گے، اللہ راستہ کھولتا چلے جائے گا انشاءاللہ. وہ آگے کی بات دوسری مجلس میں، کہ جب انسان دونوں حرمین شریفین کی طلب رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کیسے اسباب پیدا کرتا ہے. میں ہمیشہ اپنے واعظ و تقریر میں کہتا ہوں یہ دونوں جگہ ایسی ہے، وہاں کسی کی مالداری لے نہیں جاتی اور کسی کی غریبی روکتی نہیں، وہاں تو اس کے دل کی طلب لے جاتی ہے، دل کا کرہن لے جاتا ہے، سچی محبت لے جاتی ہے. جب انسان دونوں حرمین شریفین کی زیارت کی سچی محبت رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ایسے اسباب پیدا کر دیتا ہے کہ مسلمانوں اس نے زندگی میں کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا کہ میرے اس طرح ہوگا.
تو آج سب نیت کرتے ہیں بولو با انشاءاللہ جس کو اللہ نے دیا ہے جس پر حج فرض ہو گیا ہے جلدی سے کرو. اور اسی سستی میں جو موت آ گئی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسی سستی میں اس کی موت آ گئی اور حج ادا نہ کیا اور اسی حالت میں اس کی موت آ گئی, وہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر مرے مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں. تو عزیزو میرے پیارو, آج سب نیت کرو کہ انشاءاللہ اللہ ہم سب کو دونوں حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرمائے. بولو آمین. اللہ تعالیٰ دونوں حرمین شریفین کی زیارت بار بار نصیب فرمائے, اور جتنے لوگ گئے ہیں اور جانے والے ہیں اللہ تمام کے عمرہ حج کو اللہ قبول فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.